ویڈیو کے اندر آپ لوگوں نے بہت سارے ٹوپی والے انسانوں کو دیکھا، مسلمانوں جیسے لباس والے انسانوں کو دیکھا جو ہولی منا رہے ہیں، کب؟ رمضان کے مہینے میں، روزے کے دنوں کے اندر۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ رمضان میں تو مسلمان روزے رکھ کے عبادت کر رہے ہیں، تو پھر یہ کون لوگ ہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ یہ لوگ اپنے آپ کو وارسی کہتے ہیں، اور زیادہ تر وارسی، اکثر وارسی نہ روزے کو مانتے ہیں نہ نماز کو مانتے ہیں۔ دوسری چیز، یہ وارسی لوگ ہیں، اور زیادہ تر وارسی لوگوں کا کلمہ ہی الگ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں پڑھتے ہیں، الا ماشاءاللہ کوئی پڑھتا ہوگا تو الگ بات ہے۔ زیادہ تر وارسیوں کا کلمہ ہے اللہ وارش، حق وارش یا وارش، یہ تین لفظ ہیں۔ زیادہ تر وارسی مسلمانوں کی طرح السلام علیکم ورحمۃ اللہ کر کے سلام نہیں کرتے ہیں، نہ وعلیکم السلام کر کے جواب دیتے ہیں، بلکہ کچھ دیتے ہوں گے، کچھ کرتے ہوں گے۔ زیادہ تر وارسیوں کا سلام بھی یہی ہے، اکوارش یا وارش۔ تو جن لوگوں کو آپ نے دیکھا ٹوپیاں اور کرتے پہنے ہوئے، اور لوگوں کو لگ رہا ہے کہ وہ مسلمان ہیں، یہ خود بھی خود کو مسلمان کہتے ہیں، پر اصل میں یہ لوگ وارسی ہیں، اور وہ والے وارسی جو روزے اور نماز کو مانتے ہی نہیں ہیں۔ چونکہ یہ ہولی منا رہے ہیں، تو ان کے ہولی منانے کی ویڈیو تو پچھلے کافی سالوں سے آ رہے ہیں۔